अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं हूं आसिम शहज़ाद। आज की जो हमारी वीडियो है उसमें वो एक क्वेश्चन के बारे में है। मैं जब भी इस्लामिक हिस्ट्री पे कोई वीडियो देखता हूं या कोई बुक पढ़ता हूं तो मेरे माइंड में एक क्वेश्चन आता है कि अरब के अंदर यहूदी कहाँ से आए। जो जूइश हैं बेसिकली, तो उनकी हज़ारों साल पहले से वो जो आबाद थे, जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उन्हें इजिप्ट से लेकर आए और वो यहाँ फ़लस्तीन में आकर आबाद हुए और वो वहीं के रहने वाले थे। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि जो जूइश हैं, यहूदी जो हैं, वो मदीना में आकर आबाद हुए। ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। कभी सोचा नहीं था कि इसके ऊपर कोई रिसर्च करूँगा या सोचूंगा या देखूंगा कि ये ऐसा क्या हुआ था कि जूइश जो है वो मदीना में कैसे आ गए। अच्छा, सिर्फ अरब में सिर्फ मदीना में है। अरब अगर आप मक्का में देखें तो मक्का के अंदर यहूदी नहीं थे, जूइश नहीं थे, वो सिर्फ मदीना में थे। तो ये ऐसा कैसे हुआ, इसके पीछे एक स्टोरी है, कहानी है, वो मैं आपको बताता हूँ। आज से करीब तकरीबन कुछ 70 साल पहले, 70 ईयर्स अगो, फ़लस्तीन के अंदर कुछ शेफर्ड फिर रहे थे ऐसे बकरियां वगैरह चुराते हुए। तो उन्हें एक पहाड़ के अंदर एक गार से ना 2 जार मिले। पुराने ज़माने के कुछ जार थे। तो उन्होंने जब उसे खोला तो उसके अंदर कुछ पुराने कागज़ थे या स्क्रोल्स थे, मतलब काफ़ी सारे पेजेस थे और उनके ऊपर कुछ अजीब व गरीब राइटिंग लिखी हुई थी। अब वो पढ़ना लिखना कोई इतना जानते नहीं थे और वैसे भी वो लैंग्वेज कोई कॉमन लैंग्वेज नहीं थी। तो उन्होंने बाज़ार में जाके तो उन्हें कुछ पैसों पे वो बेच दिया। अब वो जो स्क्रोल हैं बेसिकली उन्हें जो अमेरिकन साइंटिस्ट हैं या रिसर्च डिपार्टमेंट के जो लोग हैं, वो उनके वहाँ तक उनके हाथ पहुँच गई। एक अमेरिकन साइंटिस्ट हैं, जॉन सी कैडिट, ये क्रेडिट उनका नाम है। तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने उसको देखा और उसको उन्होंने कंपेयर किया। उन्हें लगा कि ये तौरात है, तौरात के कुछ पेजेस हैं। तो उनके पास जो सबसे पुरानी तौरात थी वो तकरीबन 1800 साल पुरानी थी। अब उन्होंने उसको कंपेयर किया और आप जानते हैं कि एक प्रोसेस होता है जिसे हम कार्बन डेटिंग बोलते हैं। कार्बन डेटिंग से पता चल जाता है कोई भी चीज़ कितनी पुरानी है और किस इन्वायरमेंट में थी। तो जब उसने वो सारा प्रोसेस किया तो उसे अंदाज़ा हुआ कि ये तौरात के पेजेस हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से भी पहले के हैं। अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग है कि जब उसने कंपेयर किया और वो ओरिजिनल तौरात के वो पेजेस थे और उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें उसमें लिखी हुई थी। उसमें सबसे पहले एक यहूदियों के एक प्रॉफिट थे, अलज़िया या अलसिया बोलते हैं इन्हें, और एक सच्चे प्रॉफिट के तौर पर मुस्लिम और क्रिश्चियन सब इन्हें मानते हैं। अब उन्होंने फ्यूचर की कुछ प्रोफेसीज लिखी थी उसके अंदर, वो जो पेजेस मिले उनके अंदर। अब उनके अंदर जो सबसे पहली जो प्रोफेसी थी वो थी, एक बादशाह होता था जिसको बख्त नसर बोलते थे। और जैसे आपने अगर होलोकॉस्ट सुना हो, वर्ल्ड वार 2 में जो हिटलर था उसने नस्ल कुशी की थी, हज़ारों लाखों की तादाद में उसने जूइश मारे थे, यहूदियों को कत्लेआम किया उसने। और अभी भी उनकी जो बाक़ियात और जो जहाँ पे मारा जाता था वो जर्मनी में वो चीज़ें मौजूद हैं। इसी तरह से बख्त नसर ने हज़ारों साल पहले यही काम किया था। ये बेसिकली एक फसादी कौम है, तो इनके साथ ऐसा होता आया। उसने बहुत सारे यहूदी मारे। अब वहाँ पर उस बुक के अंदर, उस तौरात के वो जो स्क्रोल है उसके अंदर ये बात लिखी हुई थी कि अभी तो बख्त नसर जो है वो हमारे ऊपर बहुत जुल्म कर रहा है, लेकिन अनकरीब एक ऐसा बादशाह आएगा जो इसे ख़त्म कर देगा। और ऐसा ही हुआ। एक पर्शियन किंग था जो तकरीबन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले की बात, आई थिंक सो, और वो आया, उसका नाम था साइरस। अब ये जो साइरस है, साइरस ने बेसिकली बख्त नसर को ख़त्म किया और यहूदियों को फिर वापस उनके फ़लस्तीन में या उनके इलाके में लाकर दोबारा उसने आबाद किया। ये साइरस ने ये किया था। अच्छा जी, उसके बाद इसी बुक के अंदर जो सेकंड, वो स्क्रोल के अंदर जो सेकंड प्रोफेसी है वो ये लिखी हुई है कि एक पूरी डिटेल है, वर्ड्स है, उसकी ट्रांसलेशन कुछ इस तरह से है कि जो केदार के लोग हैं, एक टाइम आएगा कि वो सैला के पहाड़ के ऊपर चढ़कर तो उसका मेरे एक, या आप कह लें एक नबी का या एक ऐसे इंसान का इस्तकबाल करेंगे जो आएगा और वो बुतों को ख़त्म करेगा, इस जुल्म को ख़त्म करेगा और पूरी दुनिया के अंदर इंसाफ कायम करेगा। अब ये जो वर्ड है केदार, ये केदार क्या है?
تو کیدار بیسیکلی حضرت اسماعیل علیہ السلام کے دوسرے بیٹے کا نام کیدار تھا. اٹ مینس کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیدار کی نسل سے ہیں. ٹھیک ہے. اب کیدار کے لوگ اٹ مینس کہ یہ اشارہ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. ٹھیک ہے جی. اب سیلا کیا ہے؟ سیلا اگر آپ سرچ کریں اسے سیلا عرب کے نام سے لکھ کے سرچ کریں تو آپ کو گوگل میپ لے کر جائے گا مدینہ میں. مدینہ میں یہ پہاڑ ہے جس کا نام سیلا ہے، اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو روضہ مبارک ہے نا اس سے صرف 500 میٹر دور ہے. صرف 500 میٹر، کلومیٹر نہیں، میٹر، بالکل سامنے ہے. اب جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی تھی تو آپ کو پتہ ہے، اچھا اس سے پہلے کی ایک اور میں بات آپ کو بتاتا ہوں. اب جب آپ چلے اس کو کمپلیٹ کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ہجرت کی، آپ آئے تو اسی سیلا کے پہاڑ پہ چڑھ کے تو لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کیا تھا. تو یہ جو پروفیسی ہے، یہ جو ایک ایویڈنس ہے، یہ بیسیکلی بہت عرصہ پہلے ہی جو یہودیوں کی کتاب ہے توریت ہے اس کے اندر یہ موجود تھا. اب اس کا مطلب یہ ایک اور بنتا ہے کہ یہودی جو تھے انہیں تقریباً 1000 سال پہلے ہی پتہ چل گیا تھا کہ ایک نبی آنے والا ہے. اسی لیے جتنے بھی یہودی تھے وہ فلسطین سے نکل کر تو مدینہ میں آ کر آباد ہونا شروع ہو گئے. اب جیسے ابھی اگر آپ دیکھیں تو پوری دنیا کے اندر یہودیوں کا، یہودی بزنس مین جتنے ہیں، سائنٹسٹ ہیں، ان کا پورا ہولڈ ہے. بڑے بڑے بینک ان کے قبضے میں ہیں، بڑے بڑے بزنس ہیں، اکانومسٹ ہیں. تو ان کا جو بزنس کرنے کا طریقہ تھا اس سے مدینہ کے لوگ بہت امپریس ہوتے تھے. اور جیسے جیسے یہودیوں کی آبادی بڑھتی گئی، یہاں پر زیادہ سے زیادہ یہودی آباد ہوتے گئے، اسی طرح سے ان کے پھر آپس میں جو اختلافات ہیں وہ بھی بڑھتے گئے. یہودی جب بھی مدینہ کے لوگوں کے ساتھ جنگ کرتے تھے، یہ کسی کے ساتھ بھی ان کی جنگ ہوتی تھی تو وہ کہتے تھے کہ ابھی تو ہم کمزور ہیں، ہمارا ایک پیغمبر آنے والا ہے، اس کے بعد ہم آپ کو دیکھیں گے. تو اس سے ایک بات ثابت ہوتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سب سے زیادہ جو انبیاء کرام ہیں وہ یہودیوں میں بھیجے ہیں. آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھیں، دنیا میں سب سے زیادہ جو انبیاء کرام آئے ہیں وہ یہ شام، فلسطین، اس علاقے میں آئے ہیں، اور یہ سب سے زیادہ جوئش کے اوپر ہی آئے ہیں. تو یہودی یہی سمجھتے تھے کہ جو آخری نبی یا جو ابھی اس کتاب میں کے مطابق، یہودیوں کی جو کتاب ہے توریت کے مطابق، جو نبی آنے والا ہے وہ بھی ہمارے اندر ہی آئے گا. اچھا، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہوتی ہے مکہ میں، جب اسلام پھیلنا شروع ہوا یا اسلام آیا مکہ میں، آپ کو پتہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت مشکل ٹائم گزارا شروع میں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ایک صحابی مدینہ بھیجا جن کا نام تھا حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ آئے اور انہوں نے آ کے مدینہ کے لوگوں کو بتایا کہ مکہ میں ایک نبی آیا اور وہ لوگوں کی اسلام کی دعوت دیتا. وہاں پر لوگ ان کی بات نہیں مانتے، تو وہ یہاں پر آنا چاہتے ہیں یا آپ کو بھی دعوت دینا چاہتے ہیں. تو مدینہ کے لوگوں نے بہت بڑی تعداد میں اسلام کو قبول کیا، کیونکہ اس وقت وہاں پر موجود یہودیوں کا یہ کہنا تھا کہ وہ ہمارے نبی ہیں. تو مدینہ کے لوگ یہ سمجھ کے کہ وہ نبی تو جو ہے وہ ایک عربی بولنے والا نبی ہے اور عربوں میں آیا، تو مدینہ کے لوگوں نے اسلام قبول کر لیا. اچھا، جب یہ بات یہودیوں کو پتہ چلی نا تو یہودی کہتے ہیں وہ صاف مکر گئے اس بات سے. وہ کہتے ہیں کہ یہ وہ نبی ہے ہی نہیں. اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ یہ یہودیوں کی جو کتاب ہے جو وہ پڑھتے ہیں اپنی وہ دیوار گریہ کے سامنے، جو فلسطین میں ہے، مسجد اقصیٰ کے قریب ایک دیوار ہے جسے دیوار گریہ بولتے ہیں، اور کتاب پکڑ کے کھڑے ہوتے ہیں اور وہاں پہ وہ رو رہے ہوتے ہیں اور پڑھ رہے ہوتے ہیں، اس لیے اسے دیوار گریہ بھی بولتے ہیں. تو وہاں پر اس کتاب کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا باقاعدہ نام محمد بھی لکھا ہوا ہے، جیسے بائبل کے اندر احمد لکھا ہوا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بھی آپ کی پیشن گوئی کی، اسی طرح توریت میں بھی پیشن گوئی ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ جو محمد ہے اس کا مطلب پیارا ہے، اس کا مطلب وہ آپ کا جو مسلمانوں کا جو نبی ہے وہ اس کا مطلب نہیں ہے. تو یہاں سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ جوئش صرف اس لیے مدینہ آئے تھے کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ وہ نبی ایک نبی یہاں پر آنے والا ہے اور وہ نبی ہمارے اوپر ہی آئے گا، مطلب وہ یہودیوں میں ہی آئے گا. تو اسی لیے اتنے ہزاروں کی تعداد میں، لاکھوں کی تعداد میں جوئش آئے، اور انہوں نے جو خیبر کا علاقہ ہے جو مدینہ کے قریب ترین ایک شہر ہے، جس کو جو بعد میں فتح ہوا صلح حدیبیہ کے بعد، تو وہاں پر انہوں نے اپنے آپ کو آباد کیا. وہاں پر انہوں نے اپنے بہت بڑے قلعے بنائے. تو جو ایک بڑی فیمس خیبر کی جنگ ہے اس کے اوپر بھی انشاءاللہ پھر بات کریں گے. تو یہ بات جو ہے وہ کلیئر ہو جاتی ہے
کہ یہ تورات کی پیشن گوئی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یا ایک نبی مدینہ میں آنے والا ہے یا عربوں میں آنے والا ہے، اس وجہ سے جوئش جو ہے وہ یہاں پر آئے۔ جوئش ان باتوں کے اوپر بہت زیادہ بلیو کرتے ہیں، آج بھی وہ یہ بات سمجھتے ہیں کہ ہم دنیا کی عظیم ترین قوم ہیں اور ہمارے اوپر جتنا عروج تھا وہ عروج، وہ ساری چیزیں ہمیں واپس لوٹائی جائیں گی۔ تو یہ تھی جی آج کی ویڈیو، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔